تو رنول شہر کے قدیم عیدگاہ میں الحاج محمد سلیم پاشا صاحب دامت برکاتہ نے نماز استخا ادا کی اور خطبے سے تمام مسلمانوں کو مستفید فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کرنول شہر کے تمام مسلمانوں کو ایک جا ہو کر اپنی طرف متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرمائی اور باران رحمت کے لیے گڑ گڑاتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائی. الحمدللہ کرنول شہر کے 5000 سے زائد حضرات عیدگاہ میں جمع ہوئے اور اللہ سے گڑ گڑاتے ہوئے استغفار کرتے ہوئے دعا مانگی. انشاءاللہ یہی سلسلہ 3 روز تک چلے گا. تمام کرنول کے مسلمانوں کی جانب سے اور تمام امت مسلمہ کی جانب سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ باران رحمت عطا فرمائے، نازل فرمائے اور استسقاء کی نماز ادا کرنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے اور انفرادی طور پر بھی اپنے اپنے عام